सुप्रीम कोर्ट ने इसको खारिज कर दिया है। क्यों किया है, क्या किया है, उनके वकील का क्या कहना है। एट द सेम टाइम अगर मेडिकल बोर्ड को तश्कील देने की जरूरत है या किसी डॉक्टर की ओपिनियन की जरूरत है, ऑसिफिकेशन टेस्ट करवाना है, बोन मैरो टेस्ट करवाना है, ये सारी चीजें कौन डिटरमिन करता है? ये सारी चीजें डिटरमिन करती है ट्रायल कोर्ट। सुप्रीम कोर्ट का शायद ओपिनियन लेने से या कोई फैसला लेने से गुरेज ही किया गया। तो मैं ये समझता हूँ कि ये जो शादी है, जो सारे पाकिस्तान की कौम ये समझती थी कि 2000 उनके वालिदैन के हैंडओवर कर दी जाएगी, इनकी तलाक करवा दी जाएगी और निकाह खत्म कर दिया जाएगा। सुप्रीम कोर्ट ने अपने रिमार्क्स में कैटेगोरिकली वजाहत कर दी है कि किसी भी सूरत निकाह तो खत्म नहीं किया जा सकता। 2013 के, 15 के, 18 के उन कवानीन को सामने रखा जाए तो ज़हीर के साथ ट्रायल कोर्ट इसे फिर कभी नहीं बेचेगी। नंबर 1। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं व्यूज़ मैटर, मैं हूं मुर्तज़ा डार। दुआ ज़ारा केस सुप्रीम कोर्ट तक आज पहुंचा और सुप्रीम कोर्ट ने इसके ऊपर आज समाअत की। दरख्वास्त गुजार यानी दुआ ज़ारा के जो वालिद हैं बज़रिया जिब्रान नासिर एंड टीम, उन्होंने एप्लीकेशन फ़ाइल की थी। इस एप्लीकेशन फ़ाइल किए जाने के बाद सुप्रीम कोर्ट ने इसको खारिज कर दिया है और ख़ारिज जो है उन्होंने दुआ ज़ारा के जो वालिद हैं उनके वकील की रिक्वेस्ट पर किया है। क्यों किया है, क्या किया है, उनके वकील का क्या कहना है और अब आइन इसके हवाले से क्या कहता है, कौन सा रास्ता है जो वो अडॉप्ट करेंगे दुआ ज़ारा के वालिद साहब, और उस कानूनी रास्ते पे कौन सी पेचीदगियां हो सकती हैं और कहां पे उनको मुमकिन तौर पर कामयाबी मिल सकती है जो वो चाहते हैं, और आज हुआ क्या, इस हवाले से बात करेंगे। प्रोग्राम में मुझे ज्वाइन करें बैरिस्टर वक्कास अबरेज़ खान साहब, एन एक्सपर्ट ऑन लॉ। वेलकम टू द शो खान साहब। खान साहब, आप बड़ी क्लोजली मॉनिटर कर रहे हैं सारे केस को। आज सुप्रीम कोर्ट में जो हुआ उसके बारे में आपकी क्या अंडरस्टैंडिंग बिल्ट हुई? एक तो ये हमारे नाजरीन को बताइए, और दूसरा ये बताइए कि अब जो रास्ता जिब्रान नासिर या दुआ ज़ारा के वालिद साहब अडॉप्ट करने जा रहे हैं उस पर किस हद तक उनको कामयाबी मिलेगी और रास्ता क्या है वो? देखिए मुर्तज़ा भाई, जो हमारे मुल्क के अंदर डिफरेंट किस्म की लेजिस्लेशन है और डिफरेंट किस्म के डिपार्टमेंट, डिफरेंट किस्म की जो कोर्ट्स हैं वो उनको डील करती हैं। और यहाँ पे जो सबसे बड़ा लूप होल था ऑन द पार्ट ऑफ द लॉयर ऑफ द दुआ ज़ारा का, उनकी तरफ से जो सबसे कोर्ट ऑफ फर्स्ट इंस्टांस था उसका दरवाज़ा ही खटखटाया ना गया। जो मेरी मालूमात इस बारे में कि जो हमारा 1929 का मैरिज स्टेन एक्ट है, 2013 का सिंध का कानून है, 2015 और 18 की जो अमेंडमेंट्स हैं कम उम्री में बच्चों की शादियों के हवाले से जो कानून है, उसमें बड़ा कैटेगोरिकली इस चीज़ की वजाहत कर कम उम्र बच्ची शादी अगर करती है तो उसके खिलाफ जो एप्लीकेशन है डेट वुड मूव टू द मजिस्टेरियल कोर्ट, और मजिस्टेरियल कोर्ट में वो जाके एक इस्तगासा, एक पिटीशन फाइल की जाएगी और उसमें इस चीज का तयन करेगी वो मजिस्ट्रेट कोर्ट, जिसको ट्रायल कोर्ट का भी नाम दिया जाता है, कि ये तमाम शवाहिद का जायजा लेगी। उसका बेफाम नादरा के सर्टिफिकेट, अगर पासपोर्ट है, डिग्रीज है, एट द सेम टाइम अगर मेडिकल बोर्ड को तश्कील देने की जरूरत है या किसी डॉक्टर की ओपिनियन की जरूरत है, ऑसिफिकेशन टेस्ट करवाना है, बोन मैरो टेस्ट करवाना है, ये सारी चीजें कौन डिटरमिन करता है? ये सारी चीजें डिटरमिन करती है ट्रायल कोर्ट। एविडेंस भी वो यानी बेसिकली हम ये अखज़ करें कि अभी सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ से मूव कर दिया टुवर्ड्स ट्रायल कोर्ट, तो ये कहना दुरुस्त होगा बेस्ड ऑन द रिक्वेस्ट ऑफ दुआ ज़ारा's फादर्स वकील? बिल्कुल इसी तरह वो किया गया, चूंकि जब बुकला जो प्रैक्टिस करते हैं, हमारे सामने जब कोई इस तरह का केस या हमें ये चीज नजर आती है आइदर वे कि शायद केस हमारे खिलाफ ही चला जाए या फैसला हमारे खिलाफ आए, या हमारी एप्लीकेशन जो है वो स्ट्राइक डाउन कर दी जाए या उड़ा दी जाए, तो अल्टीमेटली कोर्ट से कई दफा ये रिक्वेस्ट कर ली जाती है कि हम अपनी दरख्वास्त वापस लेना चाहते हैं और हम अपने प्रॉपर फोरम पे या अप्रोप्रिएट फोरम पे जाकर दोबारा से दरख्वास्त दायर करना चाहते हैं। सुप्रीम कोर्ट का शायद ओपिनियन लेने से या कोई फैसला लेने से गुरेज ही किया गया और इस वजह से जो इनकी एप्लीकेशन जो थी इन्होंने वापस ले ली, जिस बिना पे इसको डिस्पोज ऑफ कर दिया गया। अगर ये चीजें प्रूव हो जाती इन द लाइट ऑफ एविडेंस ऑफ मेडिकल बोर्ड के जो दुआ ज़ारा की उम्र है वो 14 साल है, जिस तरह उसके फादर ने कहा, या 15 साल है, तो मैं ये समझता हूँ कि ये जो सारी चीजें अल्टीमेटली केस पे इम्पैक्ट करेंगी। लेकिन जो सबसे जरूरी चीज जो मैं आप या शायद ऑर्डिनरी सिटीजन के तौर पे ये सोचे बियॉन्ड द बुक ऑफ लॉ कि क्या दुआ ज़ारा का इससे निकाह खत्म हो सकता है? बिल्कुल नहीं हो सकता। ये इसी तरह है, हमारे लॉ के अंदर 3 टर्म्स इस्तेमाल की जाती हैं, एक वैलिड, एक वाइडेबल, एक वाइड एब इनिशियो। वाइड एब इनिशियो वो चीज है जो सिरे नू ही गलत है, जो सिरे से स्टार्ट से ही गलत है, वो कभी भी लीगल नहीं हो सकती, वैलिड नहीं हो सकती। एक चीज है वाइडेबल, जो कि सर्टेन कंडीशंस को फुलफिल करने से वैलिड हो जाती है। जिस तरह एक शख्स जो है वो किसी हतून जो कि इद्दत में थी और इद्दत की मुद्दत पूरी नहीं हुई थी, वो उसके साथ निकाह कर लेता है, लेकिन उसके साथ वो अपनी इज़्दिवाजी जिंदगी या वो ताल्लुकात एस्टेब्लिश नहीं करता, तो वो वाइडेबल मैरिज है। जब वो इद्दत का पीरियड गुजर जाएगा तो वो खतून उस पर हलाल है। इसी तरह ये कम उम्र बच्चियां जो इनकी शादी है, ये वाइड एब इनिशियो नहीं है, ये वाइडेबल मैरिज है।
جب 18 سال سے زائد عمر کی یہ بچیاں ہو جائیں گی تو ایک دوسرے پہ حلال ہے. اس سے کم عمر میں اگر وہ ایک دوسرے کے ساتھ کوئی شادی شدہ تعلقات استوار کرنے کی کوشش کرتی ہیں تو بابر ستار صاحب کی 2021 کی ججمنٹ ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کی, اور طاہرہ بی بی کی بھی ججمنٹ ہے 2020 کی. میں یہ سمجھتا ہوں ان دونوں ججمنٹس کو سامنے رکھے تو ایسے جو تعلقات جو کہ کم عمر شادیوں میں استوار کیے جائیں وہ انلیگل ہے, ان لافل ہیں, اور اسے سیکسول انٹرکورس یا ریپ کے زمرے میں بھی لیا گیا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو شادی ہے جو سارے پاکستان کی قوم یہ سمجھتی تھی کہ 2000 ان کے والدین کے ہینڈ اوور کر دی جائے گی, ان کی طلاق کروا دی جائے گی, وہ نکاح ختم کر دیا جائے گا. سپریم کورٹ نے اپنے ریمارکس میں کیٹاگوریکلی وضاحت کر دی ہے کہ کسی بھی صورت نکاح تو ختم نہیں کیا جا سکتا. لیکن ایک امپریشن ضرور ملا پوری قوم کو کہ کم عمر بچیاں اگر شادی کر لیں گی, نکاح کر لیں گی, یا کم عمر بچیاں خدا نہ خواستہ جن کے ذہن میں اس طرح کی کچھ چیز ہے وہ اپنے گھر کی دیواروں کو پھلانگنا چاہتی ہیں یا کسی کو پسند کرتی ہیں, وہ کوئی اس طرح کا سٹیپ لینا چاہتی ہے, ان کے لیے شاید آج ایک بہت بڑا راستہ اوپن ہو جائے. تو وہ یہ سمجھے کہ اگر ہم شادی کر لیں گے, نکاح کر لیں گے تو ہمارا نکاح پروٹیکٹڈ ہے. جس طرح سپریم کورٹ کے جج نے آج 2000 کے باپ سے کہا کہ آپ کی بیٹی نے اپنی رضا مندی کے ساتھ شادی کی ہے, نیچے بھی یہ جو ہائی کورٹ کے اندر اسٹیٹمنٹ ریکارڈ ہے, تو اب ہم اس کا نکاح کیسے ختم کر سکے. تو شاید یہ جو بچیاں کوئی خدا نہ خواستہ اگر کسی کے ذہن میں ایسی سوچ ہے تو ان کے لیے شاید ایک گائیڈنگ پرنسپل ہو, ادھر نیگیٹیوٹی وہ استعمال کرتے ہوئے کوئی اس طرح کا سٹیپ لے لیں جس کا کل کلا وہ اسی ججمنٹ کی روشنی میں ڈیسائیڈ کر لیں کہ ہمارا تو کوئی بال بھی کا نہیں کر سکے گا. اچھا یہ بتائیے گا خان صاحب کہ ایسے جب بھی کیسز ہوتے ہیں, ان کیسز کے اندر کورٹس پبلک سینٹیمنٹ کو اپنے سامنے رکھتی ہیں فیصلہ کرتے ہوئے, کیونکہ لوگوں کو بہت سارے جذبات ہیں جو سے جڑے ہوتے ہیں, تو اگر وہ رکھتی ہیں تو اس کیس کے اندر آپ کو لگا کہ انہوں نے رکھا یا وہ نہیں رکھتی پبلک سینٹیمنٹ کو سامنے؟ مرتضیٰ بھائی, ہم ہمیشہ لاء کے اندر ایک چیز پر زیوم کرتے ہیں کہ جو قانون کی دیوی کی آنکھوں پہ پٹی بندی ہے, اور وہ پٹی اس لیے بندی ہے کہ وہ اپنے پرائے, امیر, غریب, بہن, بھائی, بیٹے کے تفاوت, فرق سے, ڈسکریمنیشن, ڈسٹنکشن سے بالا تر ہو کے فیصلہ کرے. اینڈ دس از آلسو دا پرنسپل آف نیچرل جسٹس کے ڈسکریمنیشن کو ملوث ہاتھ رکھ کے بغیر فیصلہ کرے. اور آپ نے جو بات کی, ہمارے ملک میں تو ہر دوسرے تیسرے ہائی پروفائل کیس میں سینٹیمنٹس ہیں, ایموشنس, اور میڈیا جس طرح اس کو ہائپ دیتا ہے بالکل دینی بھی چاہیے. لیکن کورٹس کے اندر ٹو بی ویری آنیسٹ ود یو کہ کورٹ صرف اتنی سے ہائپ دے سکتی ہے کہ جس طرح آپ نے متعدد پروگرامز اس ایشو پہ کیے, تو کورٹ آپ لوگوں کے پروگرامز کی وجہ سے یہ کر سکتی ہے کہ ایز سون ایز پاسبل اس کی جو اپیل ہے وہ ٹیک اپ کرے, ایز سون ایز پاسبل اس کی ہیئرنگ کرے تاکہ عوام کے سینٹیمنٹس ہیں, ایموشنز ہیں. لیکن جو ڈیسیژنز آتے ہیں, جو فیصلے آتے ہیں, میں یہ سمجھتا ہوں جو میری ادنا سی پریکٹس ہے کہ کورٹ جو ہے بائی دی بک آف لاء اور بائی دی لاء آف لینڈ ہی فیصلے کرتی ہے. اس سے پہلے آپ نے دیکھا کہ نور مقدم کا کیس تھا, عثمان مرزا کا کیس تھا, اسپیکر رولنگ تھی, بڑے بڑے فیصلے ہمارے ملک میں حال ہی میں آئے گزشتہ 4-5 مہینے میں. عوام کے سینٹیمنٹس ایک طرف تھے, جذبات ایک طرف تھے, پروسیس فالو کیا گیا, لاء کو دیکھا گیا, قانون کا جائزہ لیا گیا, پھر فیصلہ دیا گیا. یہ جو فیصلہ ہے یہ بالکل عوام کی ایکسپیکٹیشنز کے خلاف ہے, عوام کے جذبات کے خلاف ہے, ان کے سینٹیمنٹس اور ایموشنز کے خلاف ہے. شاید آپ بھی یہ سمجھے کہ کل کلا اگر میری بیٹی ہے یا میں یہ سمجھوں کہ میری بیٹی ہے تو وہ پاکستان میں اس کا کیا مستقبل ہوگا. یہ جو فیصلہ آج ہمارے سامنے ہے کہ بیٹی اگر اپنی مرضی سے شادی کرتی ہے. ٹھیک ہے, اچھا اب یہ بتائیں, آخری سوال آپ سے خان صاحب, یہ بتائیں کہ اس سارے کیس کے اندر آپ کو کیا نظر آ رہا ہے؟ اب تو ظاہر سب جوڈیس میٹر, آپ کو کیا لگتا ہے کہ ممکنہ طور پر کیا اس کا فیصلہ ہوگا فائنل سٹیجز پہ؟ سر میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کیس کے اندر جو ہے وہ اگر یہ چیز اسٹیبلش کر دی جائے کہ کم عمر بچی ہے اور اس کی عمر جو ہے لاء آف دی لینڈ کے تحت 16 سال سے کم ہے, اور دونوں ججمنٹس کو سامنے رکھ لیا جائے جو ہائی کورٹس کی ہیں, تو 18 سال سے بھی اگر کم ہے, اور سندھ کا قانون بھی دیکھا جائے اگر 18 سال سے کم ہے, تو یہ جو بچی ہے اس کو کسی بھی صورت زہیر کے ساتھ نہیں بھیجا جا سکتا. ٹو بی ویری آنیسٹ, بڑی آپ کو ذمہ داری کے ساتھ یہ بات کر رہا ہوں کہ جو ہمارے ملک کے اس وقت پرویلنگ لاز ہے 1929 کے, 2013 کے, 15 کے, 18 کے, ان قوانین کو سامنے رکھا جائے تو زہیر کے ساتھ ٹرائل کورٹ اسے پھر کبھی نہیں بھیجے گی. نمبر 1, اگر قانون کو فالو کیا جائے. اس کا پھر آگے کیا اس کا سولوشن نکل سکتا ہے؟ وہ یہ سولوشن نکل سکتا ہے کہ اس کے جو والدین ہیں ان کی کسٹڈی میں دے دیا جائے, چونکہ دے آر دا نیچرل گارڈین, پیرنٹ جو ہے فادر اینڈ مدر بوتھ آر نیچرل گارڈین, یا پھر اسے کسی ہاؤس میں بھیج دیا جائے, جس طرح ہماری سوسائٹی کے اندر بہت سارے اس طرح شیلٹر ہومز بنائے گئے جہاں پہ
بچیوں کو بھیجا جا سکتا ہے جن کے سر پہ چھت نہیں ہے، سایہ نہیں ہے، یا جو اپنے ماں باپ کے ساتھ نہیں رہنا چاہتی. تو یہ ایک امپورٹنٹ فیکٹر ہے. اگر لا کو سامنے رکھ لیا جائے، کم عمری میں بچیوں کی شادی کے ایلیمنٹ کو رکھا جائے، تو کسی بھی صورت جو ہے وہ ٹرائل کورٹ اسے ظہیر کے ساتھ نہیں بھیجے گی. لیکن بدقسمتی سے جو ایک آدھ پروگرام کیے گئے جس میں رائے عامہ کو اس چیز میں حوال کرنے کی کوشش کی گئی کہ دعا بڑی خوش ہے اور والدین بڑا ظلم کرتے تھے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بدقسمتی ہے ان لوگوں کی کہ معاشرے میں اس طرح کا پکچر پورٹریٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اور اگر یہ اسٹیبلش نہیں کر پاتے کہ اس کی عمر جو ہے وہ 14 سال ہے یا 16 سال سے کم ہے، پھر کیا ہوگا؟ اس میں آپ کیا دیکھتے ہیں؟ پھر الٹیمیٹلی 101% جو ہے یہ پاسبلٹی اور پروبیبلٹی ہے کہ ظہیر کے ساتھ اس کو بھیجا جائے گا. چونکہ جب ایک بچی بالغ ہے، ہمارا محمدن لا، ہمارا شرعی لا، ہمارا آئین، ہمارا پرویلنگ ایگزسٹنگ لا، سارے یہ کہتے ہیں کہ بچی اپنی مرضی سے شادی کر سکتی ہے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ جی. ہمارے ساتھ موجود تھے بیرسٹر وقاص ابریز خان صاحب. بہت شکریہ پروگرام میں آپ کا جوائن کرنے کے لیے. ہم کوشش کریں گے ناظرین آپ کو اس کیس کے حوالے سے لمحہ بلمحہ یوں ہی آگاہ رکھیں. اپنا خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.